अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। मैं हूं आपके साथ शिरीन जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आप मुलाहजा कर चुके हैं। बुलेटिन में सबसे पहले जिक्र हुकूमत के अहम फैसले का। हुकूमत ने कम आमदनी वाले अफराद को टारगेटेड सब्सिडी देने का फैसला कर लिया है। मोटरसाइकिल, रिक्शा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को सब्सिडी रेट पर पेट्रोल मिल सकेगा। मखसूस अशिया पर किराना स्टोर से खरीदारी पर भी रियायत देने का प्लान तैयार कर लिया गया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कोर कमेटी इजलास में मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया गया। इमरान खान ने टारगेटेड सब्सिडी प्रोग्राम को जल्द हतमी शक्ल देने की भी हिदायत कर दी। कहा, महंगाई का एहसास है, एहसास प्रोग्राम के दायरा कार को बढ़ा रहे हैं। बढ़ती महंगाई, आवाम का पारा हाई, ऑपोजिशन भी मैदान में उतर आई और अब हुकूमत को भी महंगाई से परेशान आवाम की याद सताई। वजीर आजम ने पीटीआई कोर कमेटी की अहम बैठक लगा ली। इजलास में महंगाई से निमटने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया गया। वजीर आजम की मुआविन खुसूसी सानिया निश्तर ने टारगेटेड सब्सिडी प्रोग्राम पर ब्रीफिंग देते हुए बताया कि एहसास टारगेटेड सब्सिडी प्रोग्राम रवां साल ही जारी होगा। एहसास के अहल घरानों को इससे मखसूस अशिया रियायती निर्ख पर मिलेंगी। वजीर आजम ने टारगेटेड सब्सिडी प्रोग्राम को जल्द हतमी शक्ल देने की हिदायत की। इजलास में कम आमदनी वाले अफराद को सस्ता पेट्रोल देने की तजवीज पर भी गौर किया गया। मीडिया से गुफ्तगू में गवर्नर सिंध ने गरीब तबके को पेट्रोल सब्सिडी रेट पर देने की तस्दीक भी कर दी। पेट्रोल है वो सब्सिडाइज रेट पर लोगों को मिल सकेगा, खास तौर से हमारे मोटरसाइकिल और रिक्शा वालों को जो अवामी सवारियाँ होती हैं। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने मीडिया ब्रीफिंग में बताया कि चाहते हैं सिंध और बलूचिस्तान भी विफाक की सब्सिडी स्कीम में हिस्सेदार बने। एहसास की जो सब्सिडी स्कीम है उसको बढ़ाया जाए। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब एहसास प्रोग्राम की सब्सिडी स्कीम में हिस्सेदार बनने को तैयार है। हम चाहते हैं कि सिंध और बलूचिस्तान भी इस स्कीम में हिस्सेदार बने। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर ने भी इसमें अपने इंटरेस्ट का इजहार किया है। इजलास में वजीर इत्तलात फवाद चौधरी, वजीर खजाना पंजाब मखदूम हाशिम जवां बख्त, वजीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा तैमूर सलीम झगड़ा और दीगर शरीक हुए। और अब कुछ तस्करा पीडीएम के महंगाई के खिलाफ एहतजाज का। पीडीएम की जानिब से एहतजाज शुरू कर दिया गया। रावलपिंडी के लियाकत बाग में महंगाई के खिलाफ एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए। पीडीएम ने रावलपिंडी से हुकूमत मुखालिफ तहरीक का आगाज कर दिया। रावलपिंडी में लियाकत बाग के बाहर पीडीएम कारकुनों का महंगाई के खिलाफ मुजाहरा। मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जबकि बाज ने खुश्क रोटियां ले रखी थी। मुजाहिरीन महंगाई के खिलाफ दुहाइयां देते हुए हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे। मुजाहरे में मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब, साबिक रुकने कौमी असम्बली हनीफ अब्बासी और जेयूआई रावलपिंडी के सदर डॉक्टर जियाउर रहमान और दीगर भी शरीक हुए। शाकिर सोलंगी, न्यूज़ वन, इस्लामाबाद। रियासत मदीना के दावेदार बताएं, क्या रियासत मदीना में महंगाई से अवाम की चीखें निकलती हैं? क्या रियासत मदीना में झूठे मुकदमे बनाए जाते थे? लीगी रहनुमा हसन इकबाल का सवाल। कहा, तहरीक इंसाफ का वही हशर होगा जो काफ लीग का हुआ था। जो रियासत मदीना के दावेदार हैं वो इस बात का जवाब दें कि क्या रियासत मदीना में महंगाई से अवाम की चीखें निकलती हैं? क्या रियासत मदीना में झूठे मुकदमे बनाए जाते हैं? अगला इलेक्शन आज़ाद, मुनसिफाना और शफाफ होगा और टीआई का वही असर होगा जो 2008 के इलेक्शन में काफ लीग का हुआ था। तो अपोजिशन के हुकूमत मुखालिफ एहतजाज पर हुकूमती मौक़िफ़ भी जान लीजिए। वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि पीडीएम शौक से एहतजाज करे, कानून को हाथ में नहीं लिया जाए तो कोई मसला नहीं। इलेक्शन से पहले अपोजिशन दंगा फसाद करेगी तो अपने लिए गड्ढा खोदेगी। वो कानून को अगर हाथ में नहीं लेंगे तो हमारे लिए कोई मसला नहीं है। इस मुल्क को इलेक्शन की तरफ जाना है और इलेक्शन के पहले अगर कोई ये दंगा फसाद करेंगे तो अपने लिए बुरा करेंगे, ये अपने लिए सियासी गड्ढा खोदेंगे।
پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ کہتے ہیں کہ اب لوگوں کی ہمت اور سخت جواب دے گئی ہے. پی ڈی ایم کا ایک ہی موقف ہے, حکومت کا خاتمہ کیا جائے. لوگوں کی ہمت بھی جواب دے گئی ہے اور اب لوگوں کا غصہ بالکل عیاں. ہمیشہ کہتا ہوں اللہ کرے پاکستان کے تمام لوگ, پاکستان کے تمام ادارے ایک پیج پہ ہوں, حکومت کے ساتھ ہوں, اور وہ پیج آئین پاکستان. پیپلز پارٹی نے کبھی بھی سوائے اللہ کے اشارے کے, اللہ کے فضل سے اور پاکستان کے عوام کے اشارے کے اور کسی اشارے پہ کبھی کام نہیں کیا. جب ہم نے اپوزیشن نے پی ڈی ایم بنایا تھا تو یہی تھا کہ اس حکومت کو ختم کریں. اور اب کچھ تذکرہ دشمن عناصر کا. باجوڑ کی تحصیل برمامون کے علاقے تیر بانگئی میں دھماکہ ہوا. ڈی پی او کے مطابق دھماکے میں 4 سیکیورٹی اہلکار شہید ہوئے. شہید ہونے والوں میں 2 پولیس اور 2 ایف سی اہلکار شامل ہیں. شہید اہلکاروں میں عبدالصمد, نور خان, جمشید اور مدثر بھی شامل ہیں. ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد, ساتھ رہیے. تذکرہ بلوچستان میں جاری سیاسی بحران کا. وزیر اعلیٰ جام کمال کے ستارے بدستور گردش میں ہیں. اپوزیشن نے بلوچستان اسمبلی میں وزیر اعلیٰ جام کمال کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کر دی. ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہوانی کا کہنا ہے کہ اکثریت ہمارے ساتھ ہے. تفصیلات اس رپورٹ میں. کاؤنٹ ڈاؤن شروع. وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کے خلاف سردار عبدالرحمان کیتھران نے صوبائی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد پیش کر دی. قرارداد میں کہا گیا وزیر اعلیٰ جام کمال کی خراب حکمرانی کے باعث بدامنی اور بے روزگاری بڑھی. جام کمال خود کو عقل کل سمجھ کر معاملات چلا رہے ہیں. خراب کارکردگی پر وزیر اعلیٰ کو عہدے سے ہٹایا جائے. بی اے پی کے ناراض رکن سردار عبدالرحمان کیتھران کا کہنا تھا ایوان میں ہم نے اکثریت ثابت کر دی. 5 ارکان کے لاپتہ ہونے کا دعویٰ بھی کر دیا. اصولاً تو فیصلہ ہو چکا, گو کہ ہمارے 5 آدمی مسنگ پرسن میں آ گئے ہیں. تو بہتر میں سمجھتا ہوں ایک ویل وشر کے طور پر کہ جام صاحب کو سٹیپ ڈاؤن کر جانا چاہیے. ایوان میں قرارداد کے حق میں 33 ارکان نے ووٹ دیے. ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہوانی نے نیوز 1 سے گفتگو میں کہا اکثریت ہمارے ساتھ ہے, جام کمال کہیں نہیں جا رہے. میں گزارش کرتا رہا ہوں اپنے دوستوں کو منا لیں گے, دوستوں کو منا لیا, باقی کچھ دوست ہیں انشاءاللہ 3-4 دن میں وہ بھی مان جائیں گے. ہمارے پاس واضح اکثریت ہے, ارکان جو ہے وہ جام کمال صاحب کے ساتھ ہیں. جام کمال وزیر اعلیٰ رہیں گے یا نہیں, فیصلہ رائے شماری کے بعد ہوگا. وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کہتے ہیں کہ اتحادی ان کے ساتھ ہیں اور وہ پر امید ہیں. دیکھتے ہیں کہ ووٹنگ 3 دن بعد ہوتی ہے یا 7 دن بعد. ہم بھی بڑے پورے اعتماد نظر آ رہے ہیں. تو دیکھیں سیاست میں تو سب پورے اعتماد ہے, اور میرے خیال سے پورا اعتماد یہ ہونی بھی چاہیے. سیاست میں یہی ہے, اور اصل جو بات ہے وہ انشاءاللہ ووٹنگ کے دن ظاہر ہوگی, جو حقیقت کو انشاءاللہ بیان بھی کر دے گی. قومی اسمبلی اجلاس میں پیپلز پارٹی رہنما شازیہ مری اور وفاقی وزیر شیریں مزاری آمنے سامنے آ گئے. شازیہ مری نے صادق آباد میں 9 افراد کی ہلاکت کا معاملہ اٹھایا تو شیریں مزاری نے بھی سندھ پولیس کو ڈاکوؤں کا سرپرست قرار دے دیا. صادق آباد کے علاقے میں اس وقت جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ نہایت سنگین ہے. وہاں 9 لوگ خون دیے گئے. وہاں ڈاکو راج ہے, وہاں گینگز کا راج ہے, وہاں ریاست نامی کوئی چیز نہیں. یہ جس بات کر رہی ہے کچے کا علاقہ ہے, میں بالکل وہی میری رہائش ہمارا گاؤں ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ وہ جو علاقہ ہے اور کشمور جو سندھ میں ہے, سندھ کی پولیس سارے ڈاکوؤں کو, کرمنلز کو آرام سے پار کر دیتی ہے, کوئی ایکشن نہیں لیتی. تو 9 لوگ دن دہاڑے مارے گئے, کیا وہ انسان نہیں تھے؟ 8 لوگ ایک خاندان سے تعلق رکھتے تھے. ایک شخص جو ان کا رشتہ دار تھا وہ مدعی ہونے کو تیار ہوا, لیکن ان ڈاکوؤں کی دھمکیوں کے بعد وہ ڈر گیا اور اس نے کہا میں نہیں آگے آؤں گا. یہ پرابلم کشمور سے شروع ہوتا ہے, کشمور سے شروع ہو کے کچے میں آتا ہے. یہ دونوں علاقوں کا پرابلم ہے. یہ سندھ کو بھی سنبھالنا پڑے گا اور پنجاب کو بھی. 5 بجے کے بعد ڈپٹی اسپیکر صاحب اس علاقے میں لوگ باہر نہیں نکلتے. آپ مدینے کی ریاست کی بات کرتے ہیں, ایک سادی ریاست تو قائم کریں.
یہ کشمور کا بھی پرابلم ہے. سیدھی میرے تو بالکل جدھر کچے کا علاقے ہم وہی ہیں. اور بائی دا وے ہم اچھا خاصا پھر سکتے ہیں. اور اب یہ جانیے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ افغانستان میں انسانی بحران کو روکنے کے لیے عالمی برادری کو یکجا ہونا ہوگا. ISPR کے مطابق آرمی چیف سے نیٹو کے سینئر سول نمائندے اسٹیفنو پونٹیکورر نے ملاقات کی. باہمی دلچسپی کے امور، خطے اور افغانستان کی صورتحال پر بات چیت کی گئی. نیٹو کے نمائندے نے افغانستان کی صورتحال میں پاکستان کے کردار کو سراہا. ہم حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد. ساتھ رہیں. ویلکم بیک. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے مزدور کی کم از کم تنخواہ 25,000 روپے برقرار رکھنے کا اعلان کر دیا. کابینہ اجلاس کے بعد بریفنگ میں کہا کہ آج ہر شخص مہنگائی سے پریشان ہے. حکومت کو اپنی مرضی کے قوانین لانے سے فرصت ہی نہیں. کابینہ میں یہ سب چیزیں ڈسکس ہوئیں اور یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جو ہمارا 25,000 روپے کا فیصلہ تھا اس کو اب لوگوں میں یہ حالت ہو گئی ہے مہنگائی کے نیچے دب کے اب وہ رو بھی نہیں سک رہے. اور ادھر مسئلہ کیا ہے؟ ان کو قوانین لانے، آرڈیننس لانے اپنی مرضی کے، اپنے فائدے کے، تاکہ لوگوں کو اور دبایا جائے. کراچی میں آٹے کی قیمت آسمان پر پہنچ گئی. فی کلو آٹا 80 روپے کا ہو گیا. 20 کلو کا تھیلا 1600 روپے میں فروخت ہونے لگا ہے. چکی مالکان کا کہنا ہے کہ گندم کی بڑھتی قیمت اور سپلائی میں کمی کی وجہ سے 100 کلو گندم کی بوری 500 روپے اضافے سے 6,400 روپے کی ہو گئی ہے. گندم کا ریٹ فکس نہ کیا گیا تو آٹا مزید مہنگا ہوگا. بڑھتی ہوئی مہنگائی نے متوسط طبقے کی مشکلات میں اضافہ کر دیا. دالیں، گوشت، گھی اور آٹے کی قیمتوں میں آئے روز اضافے سے عوام شدید پریشان ہے. تفصیلات سالک نواز بتا رہے ہیں اپنی رپورٹ میں. تبدیلی سرکار کی انتظامی نااہلی، روزگار کے بعد عوام سے 2 وقت کی روٹی بھی چھینی جانے لگی. مہنگائی کے پہ در پہ واروں کا سلسلہ جاری ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کے سبب اب 2 وقت کا کھانا پکانا بھی مشکل ہو گیا ہے. حکومت ہوش کے ناخن لے. خان صاحب نے بہت زیادہ مہنگی چیزیں کر دی ہیں. پہلے بہت زیادہ چیزیں مہنگی تھیں، اب اور زیادہ مہنگائی کر دی ہے. خان صاحب نے وعدے جو کیے تھے وہ پورے نہیں کر سکے. عوام تو بیچاری پس رہی ہے. یہ مہنگائی جو آئے دن اوپر سے اوپر جا رہی ہے، اس کا کوئی حل نظر نہیں آتا. نہ ڈالر قابو میں آ رہا ہے، نہ پٹرول اور ڈالر کی سمجھ لے کہ ایک پارٹنرشپ لگی ہوئی ہے تو آگے آگے جا رہا ہے. غریب بیچارے ترس رہے ہیں. آئل، گھی، چینی، آٹا، دالیں اور مسالہ جات کی بڑھتی ہوئی قیمتوں سے گھریلو خواتین بھی مشکلات کا شکار ہیں. ابھی تو 1,000 میں بھی نہیں ہنڈیا کا وغیرہ سب کچھ پورا ہوتا، لیکن اب تو 2,000 بھی کم پڑتے ہیں اور غریب عوام کدھر جائے. خان صاحب کو چاہیے کہ اس چیز کو کنٹرول کریں، اور اگر وہ کنٹرول نہیں کر سکتے مہنگائی کو تو پھر ہمیں اپنی مرضی کرنے دیں. محنت کش طبقے کا کہنا ہے کہ دن بھر کی محنت مزدوری کے بعد ملنے والی رقم سے اب 2 وقت کی روٹی کھانا بھی مشکل ہو چکا ہے. تبدیلی سرکار عوام کی حالت پر رحم کھاتے ہوئے غریب آدمی کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے زبانی جمع خرچ کی بجائے عملی اقدامات کرے. سالک نواز، نیوز 1 لاہور. مہنگائی کے ستائے عوام سڑکوں پر آ گئے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے اور مہنگائی کے خلاف مختلف شہروں میں احتجاج کیا گیا. دیکھیے یہ رپورٹ. ملک میں ہوش ربا مہنگائی پر کئی شہروں میں احتجاج کیا گیا. مظفر گڑھ میں جمشید دسی نے انوکھا احتجاج کیا. پارٹی کارکنوں کے ساتھ گدھے پر سوار ہو کر ریلی نکالی. حکومت کے خلاف اسلام آباد ڈی چوک تک تا دم مرگ اکیلے دھرنا دینے کا اعلان کر دیا. ڈی چوک میں تا دم مرگ بھوک ہڑتال کروں گا، اسلام آباد بیٹھوں گا. چنیوٹ میں پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے اور مہنگائی کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی. گوجر خان میں پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے راجہ پرویز اشرف کی قیادت میں مہنگائی کے خلاف تحصیل چوک سے ختم نبوت چوک تک ریلی نکالی. مہنگائی کے خلاف آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں بھی سول سوسائٹی کے تحت شدید احتجاج کیا گیا. ادھر آزاد کشمیر کے علاقے حجیرہ میں مہنگائی کے خلاف تاجر یونین کی کال پر کاروباری زندگی معطل رہا. احتجاج میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. دالیں مہنگی، سبزیاں مہنگی،
मुजाहिरीन ने पूरे शहर का चक्कर लगाया और मेन चौक बंद करके एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने हुकूमत से महंगाई कम करने का मुतालबा किया। और खबर है पेशावर के इलाके शाहपुर से, जहां सीटीडी और सिक्योरिटी फोर्सेस की मुश्तरका कार्रवाई, फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द मारे गए। मुश्तरका कार्रवाई अमल में लाई गई है। पेशावर का इलाका है शाहपुर, जहां सीटीडी की जानिब से मुश्तरका कार्रवाई अमल में लाई गई है। सीटीडी और सिक्योरिटी फोर्सेस की मुश्तरका कार्रवाई के नतीजे में फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द मारे गए। दीगर खबरें ब्रेक के बाद आप रही हमारी वज़ीर बराए इंसानी हकूक शीरीन मज़ारी और उनकी बेटी ईमान ज़ैनब मज़ारी की सोशल मीडिया पर आपस में ही नोक-झोंक हो गई। ट्विटर पर बहस में वफाकी वज़ीर शीरीन मज़ारी और उनकी बेटी भी आमने सामने आ गईं। शीरीन मज़ारी की साहबजादी एडवोकेट इमाम ज़ैनब मज़ारी ने ट्वीट में कहा कि अगर मुल्क को जादू टोने से ही चलाना था तो इतनी बड़ी काबीना पर कौम का पैसा क्यों जाया हो रहा है। आप चाहते हैं कि जादू करने वालों पर बात भी ना हो, ऐसा तो हरगिज़ नहीं होगा। अपनी बेटी के इस ट्वीट पर शीरीन मज़ारी ने कहा कि मैं शर्मिंदा हूँ कि आप इस तरह के जाती नौयत के गैर मुस्तनद हमलों का सहारा लेंगी। बगैर किसी सबूत इस तरह के इल्जामात लगाना हद के इज्जत में आता है। अब मुल्क भर से मुख्तसर खबरों का अहवाल जानते हैं। मैसी में जाली पीर के हाथों जलाई गई खातून मुल्तान के अस्पताल में दम तोड़ गयी। वाकया 24 सितंबर को पेश आया था। मुतासरा खानदान की हुकाम से इंसाफ की अपील। सरगोदा में शादी की तकरीब में पैसों के तकसीम के तनाज़े पर 2 ख्वाजा झगड़ पड़े। रेशम ने मीरा की पिटाई कर दी। इलाका मकीन वीडियो बनाते रहे। सादिकाबाद में अंधेर नगरी चौपट राज। 9 अफराद के कत्ल को 10 रोज गुजरने के बावजूद मुल्ज़िमान गिरफ्तार न हो सके। लोगों ने तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुद हथियार उठा लिए। और बुरेवाला में इज्तिमाई शादी की तकरीब, 20 जोड़े शादी के बंधन में बंध गए। शहरियों मौज़ीन की भी शिरकत। खेल के मैदान से खबर यह है कि T20 वर्ल्ड कप में नीदरलैंड की टीम का सफर तमाम हो गया। नमीबिया के हाथों 6 विकेटों से शिकस्त खाकर इवेंट से बाहर हो गई। अबू धाबी में खेले गए क्वालिफाइंग राउंड के 7वें मैच में नमीबिया ने टॉस जीतकर नीदरलैंड को बैटिंग की दावत दी। नीदरलैंड ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 4 विकेट पर 164 रन बनाए। मैक्सो डाउड ने 70 और एक्रमन ने 35 रन बनाए, जबकि नमीबिया ने हदफ 4 विकेट के नुकसान पर 19 ओवर्स में हासिल कर लिया। डेविड वीजे ने नाकाबिल शिकस्त 66 रन स्कोर किए। T20 वार्म अप मैच में पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को जीत के लिए 187 रन का हदफ दे दिया। फखर जमान 52 रन पर रिटायर्ड हो गए, जबकि आसिफ अली ने 32 और शिव मलिक ने 28 रन बनाए। प्रोटीज बॉलर कास्को रिबावा ने 28 रन देकर 3 खिलाड़ियों को आउट किया। हदफ के ताक़ुब में जनूबी अफ्रीका की बैटिंग जारी है। शोबिस नगरी से खबर यह है कि कुत्तों की सुपर लीग तहलका मचाने को तैयार। हॉलीवुड प्रोडक्शन डीसी की नई एनिमेटेड मूवी लीग ऑफ सुपर पेट्स का टीजर जारी कर दिया गया। Kevin Hart as Ace. How much did you have to drink? League of Super Pet. I love it. Perfect. Hey! न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट news1.tv। देखते रहिए न्यूज़ 1।